अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। लो जी, प्यारा मौसम, ठंडा मौसम, प्यारा मौसम, बहुत मज़े का मौसम एंजॉय कर रहा हूँ। और ये गर्म कपड़े शपड़े पहने हुए हैं। आज बड़ी अहम वीडियो है, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बताऊँ कि जो ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस के दोस्त रब्ता कर रहे हैं ना, उनको मैं कह रहा हूँ कि जनाब, आपकी जो तफसील है वो ये है कि फ़ेडरल गवर्नमेंट ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के नोटिस के बाद ये यकीन दहानी अदालत में करवाई है कि हम ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस का जो बिल है वो पास करेंगे। और बिल उन्होंने पेश किया, फिर उन्होंने स्टैंडिंग कमेटी से पास किया। अब उसकी फ़ाइनल मंजूरी होनी है, फिर वो जाना है सेनेट में, और सेनेट के बाद जाएगा आसिफ अली जरदारी के पास। तो ये बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। इसकी ब्रेकिंग न्यूज़ मैंने आपको पहले की दी हुई है। बहुत सारे लोग फिर भी पूछ रहे हैं, जिनको कोई मज़ीद मसला होता है ना, तो वो मेरा जो कानूनी टीवी है ना, ये यूट्यूब पे, उसको लाजमी देखा करें। अब जिन लोगों ने, जब ये कानून बनेगा, ये जो कानून मेरे पास पड़ा है, मैं अक्सर आपको दिखा भी रहा होता हूँ, ये बिल है। ये सैयद रफ़ीउल्लाह साहब हैं, मेंबर नेशनल असम्बली 230 हल्का कराची, उन्होंने पेश किया है। ये पूरे सबूत आपको दे रहे हैं ताकि आपको तसल्ली रहे, ठीक है। और ये स्टैंडिंग कमेटी ने भी पास कर दिया है अल्लाह के फजल से। ये उसकी उर्दू की वो है और ये अंग्रेज़ी का है। तो अब ये बिल तो पास हो जाएगा। इसमें आपको मैं एक बात बताने लगा हूँ, अगर ये बिल पास हो गया और बिल में अगर ये हुआ कि ये जी जिस दिन पास हुआ है उस दिन से लागू होगा, तो फिर जो लोग रिटायर हुए हैं उनका क्या बनेगा। इसलिए उनको मैं कह रहा हूँ कि वो कम अज़ कम लाजमी केस हमारे साथ फ़ाइल करें, और वो इंतज़ार में ना रहें कि ये जी पीछे से लागू होगा या उस दिन से जिस दिन से पास होगा। तो अगर उस दिन से लागू हुआ तो फिर जो लोग हमारे पास आए हुए हैं, जिनके हमने केस दायर किए हुए हैं, हम अदालत में ये बहस कर सकते हैं कि जो लोग अदालत में आ चुके हैं उनका बिल भी लाजमी उनको पेमेंट की जाए। उनकी वजह से ये बिल मंजूर हो रहा है ना, जो अदालत में आए हैं। तो पंजाब वाले जो है वो भी हमारे साथ रब्ता कायम करें, रिटायर्ड लोग, और फेडरल वाले पूरे पाकिस्तान के जो लोग हैं वो हमारे साथ रब्ता कायम करें। 03004725 मुनसिफ अवान एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट। इंशाल्लाह ताला ये खुशखबरी होगी। तो हम आपको बार बार इसलिए बताते हैं कि बहुत सारे लोग हैं और वो फ़ोन सुनते हैं, तो जो सियासी लोग हैं ना, वो उकता जाते हैं कि सारा सी हर वेले है खबर तो नहीं ना सुन सकते। अब आ गए हैं जी खबरें, दिलचस्प खबरें और मज़े की खबरें और बड़ी बड़ी खबरें और पीटीआई के शोशे और सारे ड्रामेबाजियाँ सारी आपको बताते हैं। सबसे पहले तो ये है कि आज बड़ा अफसोसनाक वाक़या हुआ है कि जो कुरम एजेंसी का डिप्टी कमिश्नर था, जावेद महमूद साहब, उनके ऊपर वहाँ पे हमला हुआ है। और ये हमला उस वक़्त हुआ है जब ये दावे कर रहे हैं अमीन गंडापुरी वगैरह कि हमने हालात ठीक कर दिए हैं। और मज़े की बात यह है कि इस हमले के बाद भी बैरिस्टर सैफ जो तर्जमान है पीटीआई का, डीसी के ऊपर हमला हुआ है शदीद, और उनको जनाब वो हेलीकॉप्टर के ज़रिए जीएचक्यू इधर पहुंचा दिए गए अस्पताल में इस्लामाबाद में। और उसके बाद इनके जो काफ़िला जाना था चीज़ें लेके, वो भी अभी तक नहीं गया। तो बैरिस्टर सैफ कह रहे हैं जी हालात हमारे कंट्रोल में है। ये कंट्रोल में है? एक डीसी को आपने गोली मार दी है और आप जनाब सामान आप पहुंचा नहीं रहे, और आप कह रहे हैं हालात। तो झूठे हो, झूठ क्यों बोलते हो? कहाँ से हालात कंट्रोल में है? आपने शोशे छोड़े हुए, हम बैंकर ख़त्म कर देंगे, ये वो। वहाँ तो आप गए ही नहीं। कितनी दफ़ा अमीन गंडापुरी गया है जी वहाँ पे? कोहाट तक बड़ी मुश्किल से जाता है, और ये कोहाट से काफ़ी आगे है कुरम एजेंसी और पारा चनार ये सारी खुराक जानी थी ना, तो ये इधर ही कोहाट से हाथ लगा के आ जाते हैं कि मसला हल हो गया। मसला क्या हल हो गया? उसकी तो मुलाकातें नहीं ख़त्म हो रही इमरान खान की डयाला जेल में, वो तो इस्लामाबाद से भी फारग नहीं हो रहा। और वो कहा है गवर्नर कुंडी ने कि ये सारी नाकामी जो है ये हुकूमत की नाकामी है, सूबाई हुकूमत की, कि डीसी के ऊपर हमला हुआ है, सामान नहीं पहुंच रहा,
اور وہ کہہ رہے ہیں جی حالات کنٹرول میں ہیں. یار کیسے گھٹیا لوگ ہیں یہ، کیسے گھٹیا لوگ ہیں. تو ایک تو یہ خبر ہے. دوسری خبر جی، شہباز شریف صاحب اپنی کابینہ میں اضافہ کر رہے ہیں جی. واہ جی واہ، کابینہ میں اضافہ کر رہے ہیں اور اس میں لکھا ہوا ہے جی حنیف عباسی صاحب کو وزیر بنایا جا رہا ہے، طارق عباسی، فضل طارق صاحب جو ہے ان کو بنایا جا رہا ہے، اور 5-6 وزیر اور قوم کے اوپر بوجھ کے طور پہ ڈالے جا رہے ہیں، کیونکہ عوام بیچارے مہنگائی سے تنگ ہے نا. اب ان وزیروں میں کمی نہیں آئی. میں آپ کو یہ بتا دوں، سب سے بڑی کابینہ بنی ہوئی ہے اس وقت، MQM کے سارے وزیر ہیں، اور ابھی پیپلز پارٹی والے تو ویسے بغیر وزیر کے ہی ساری سہولتیں لینا چاہ رہے ہیں. ساری سہولتیں بغیر وزیر کے وہ لینا چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ ہوا ہے، اس کی ہم مذمت کرتے ہیں. کوئی کابینہ میں بڑھانے کی ضرورت نہیں ہے. پہلے انہوں نے اپنی فیسیں بڑھائی ہیں، اپنی تنخواہیں بڑھائی ہیں. 1 لاکھ والی تنخواہ 9 لاکھ تک پہنچائی ہے، اور ججوں کی 10-10 لاکھ روپے فیسوں میں اضافہ کیا ہے. ان کو شرم نہیں آتی؟ جن کی گیس بجلی پانی فری ہے ان کو ہی سارا کچھ دیے جا رہے ہیں، اور غریب عوام بیچارے پس رہے ہیں اور مار رہے ہیں. ٹھیک ہے، ہم ان چیزوں کی مذمت کرتے ہیں. ہم قانونی، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، قانونی ٹی وی جو ہے نا، ہر بات کی ہم ان کی تعریف نہیں کر سکتے کہ نون لیگ جو بھی کرے ہم تعریفیں کریں ہائے ہائے ہائے. نہ، جو غلط بات ہے وہ غلط ہے جی. جو غلط ہے اس کو غلط کہیں گے، جو صحیح ہے اس کو صحیح کہیں گے. ہمارا تعلق بے شک نون لیگ سے ہے. اور آج یہ PTI والا کہہ رہا تھا کہ جناب یہ مریم نواز، عظمی بخاری اور ہاں طلال چودھری کو بھی جی وزیر بنایا جا رہا ہے اس میں. اور طلال چودھری اور نواز شریف یہ سارے سر جی مذاکرات کے خلاف ہیں. بار بار آپ کو میں بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے، ہن اے جڑے لوگ خلاف سن نا، ہاں میاں جوید لطیف وغیرہ بھی، میرے خیال ہے میاں جوید لطیف کو بھی کوئی مشیر بنا دیں گے. جیسے رانا ثناءاللہ چپ کر گیا ہے نا، ہر بات وہ کرتا ہے جو شہباز اس کو کہتا ہے، اور آگے ایک قدم بڑھ کے کہہ رہا ہے کہ امین گنڈا پوری بڑا اچھا انسان ہے بھائی. ٹھیک ہے، اب طلال چودھری بول رہا ہے نا سخت، اس کو بھی وزیر بنا کے چپ کر دیں گے کہ چپ کر جا بھائی. طارق فضل بھی بول رہا ہے. بالکل یہ بولنے والے بندے ہیں. حنیف عباسی نے بڑے کڑاکے کڈے نے. ان بولنے والوں کو نون لیگ وزارت دے کے ان کا منہ بند کر رہی ہے، ایسے منہ بند کر رہی ہے وزارت دے کے. تو یہ ٹھیک ہے؟ غلط ہے. آپ دیکھ لیں حنیف عباسی کیسے انہیں اسمبلی میں تقریر کرتا ہے عمران خان کے خلاف. اچھا جی، یہ ہوا ہے. اس کے علاوہ جناب علی لکی مروت، شیر افضل مروت نے کہا تھا کہ بالکل عمران خان کی ساری چیز گورنمنٹ کے ساتھ طے ہو گئی تھی. ایک ابھی انصار عباسی کی بھی آپ کو بتاتا ہوں. طے ہو گئی تھی کہ 20 دسمبر کو عمران کو وہ چھوڑ رہے تھے، اور انہوں نے کہا تھا کہ نتھیا گلی میں عمران خان کو ایک ہم جو ہے وہ ہاؤس، وہ کیا کہتے ہیں، گیسٹ ہاؤس میں رکھیں گے، اور یہ سارا کچھ طے ہو گیا تھا. ٹھیک ہے نا جی، یہ انہوں نے. لیکن آج کی جو رپورٹ ہے انصار عباسی کی، جو جنگ اخبار والا بڑی VIP رپورٹیں دیتا ہے اور صحیح اس کی تحقیق پہ مبنی ہوتی ہیں، انہوں نے کہا جی کہ یہ 26 دسمبر کے بعد کوئی بیک ڈور آرمی کے ساتھ، فوج کے ساتھ مذاکرات جو ہو رہے تھے پہلے بیک ڈور چینل سے مراد یہ ہے کہ جو یہ محسن نقوی وغیرہ کے ذریعے وہ انہوں نے کہا جی کہ وہ نہیں ہو رہے اور وہ ختم ہو گئے. یہ انہوں نے ایک اچھی خبر دی ہے. ہم سر جی ہم یہ نہیں چاہتے کہ مذاکرات نہ ہوں. ہم چاہتے ہیں ان کو پہلے دیکھیں نا، سول نافرمانی بھی جاری ہے، مذاکرات ہو رہے ہیں. ہو سکتا ہے؟ یہ حکومت تو بالکل پیچھے ہٹ گئی ہے نا. اس لیے کہہ رہا ہوں میں، یہ سارا کچھ ان کو چھوڑ کے آخر میں اس نے کہنا کہ مجھے وزیر اعظم بھی بنا دو. تو جو لوگ مذاکرات کے حامی ہیں نا، تو وہ پھر تیار ہو جائیں. پھر عمران خان کا اگلا مرحلہ ہے کہ مجھے وزیر اعظم بھی بناؤ، میری 80 سیٹیں آپ نے چوری کی ہیں، پھر دے دو گے؟ ایسے باتیں آپ کر رہے ہیں، فضول باتیں آپ کے ذہن میں آئی ہوئی ہیں، وہ آپ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ صورتحال ہے. اور پرسوں جناب اگر یہ فیصلہ
190 ملین پاؤنڈ کا نہ آیا تو پھر ہم بھی دم دم مست کلندر کریں گے آپ کے ساتھ مل کے، ٹھیک ہے؟ تو باقی تمام دوستوں کا شکریہ جو یہ گفٹ وغیرہ بھیج رہے ہیں، سارے یہ گفٹوں کے پیکٹ وغیرہ بھیج رہے ہیں سارے، روز ہی کوئی نہ کہیں سے آ جاتا ہے برتھ ڈے کے کیک وغیرہ، یہ وہ ساری چیزیں، میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ 8 جنوری کو ہم انشاءاللہ بھرپور طریقے سے اپنی برتھ ڈے منائیں گے، آپ بھی منائیں۔ ابھی مجھے 5-6 میسج آئے ہیں کہ جی ساڑی فلاں ڈیٹ نو ہے، فلاں ڈیٹ نو ہے، میں نے کہا اس ڈیٹ پہ بتائیں آپ کو ہم ہیپی برتھ ڈے تو کہیں گے نا، ٹھیک ہے جی؟ تو تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دس ویڈیو، اللہ حافظ۔